अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। उम्मीद करता हूँ मेरे तमाम दोस्त अहबाब बहन भाई सब खैरियत से होंगे। अल्लाह ताला आपको बरकतें अता फरमाए और मीठे मीठे मदीने की बाअदब हाज़री नसीब फरमाए और तमाम मुश्किलात और मुसीबतों से अल्लाह ताला आप सबकी हिफाजत फरमाए। आज हमने सबक नंबर 5 पढ़ना है। तो सबक नंबर 5 जो है इसे तनवीन कहते हैं। तो आइए समझने की कोशिश करते हैं तनवीन किसे कहते हैं। दो ज़बर, दो ज़ेर और दो पेश, इसे तनवीन कहते हैं। अब जिस तरह के हमने सबक नंबर 1 था तो उसके अंदर हमने पढ़ा था अलिफ बा ता था। अब उसके अंदर एक एक हरफ अलग से लिखा गया। फिर आगे सबक नंबर 2 आ गया तो वहां पर वही हरूफ मिला के 2 लिखे गए, फिर 3 भी लिखे गए, उसे कहते हैं हरूफ मुरक्कबात। फिर आगे हमने जो सबक नंबर 3 पढ़ा है उसके अंदर जबर, जेर और पेश आ गई। हालांकि हरूफ वही थे जो हमने सबक नंबर 1 के अंदर पढ़े। और अब सबक नंबर 5 है तो इसके अंदर हरूफ वही है, बस ये है कि इसके ऊपर 2 जबर और 2 जेर और 2 पेश आ चुकी है। तो अब जिस तरह के हमने, हमारे कई ऐसे दोस्त अब आप भी हैं कि उन्होंने जैसे गांव वगैरह में पढ़ा हुआ है तो वहां पर 2 जबरा पढ़ाते हैं, 2 जेरा पढ़ाते हैं। ये तरीका गलत है। और इसमें एक चीज का खास ख्याल ये भी रखना है कि हर हर्फ जो है ना, तकरीबन हर दूसरे तीसरे हर्फ के बाद ये आ रहा है कि 2 लफ्ज ऐसे लिखे गए हैं कि उनके एंड पे अलिफ भी आ रहा है और या भी आ रहा है। तो उस या और अलिफ को हमने साथ पढ़ना नहीं है। तो इसको पढ़ते वक्त एक चीज का ये भी खास ख्याल रखना कि जो हरूफ मुस्तालिया के हरूफ हैं, जैसे कि सबक नंबर 1 के अंदर बताया गया था कि इनको हर हाल में पुर यानी मोटी आवाज से पढ़ना है। तो इस चीज का भी खास ख्याल रखना है कि यहां पर वो हरूफ आ जाएं तो उनको पुर पढ़ना है। फिर रॉ के बारे में बताया गया था कि रॉ के ऊपर जबर या पेश आ जाए तो रॉ को पुर पढ़ेंगे। अगर रॉ के नीचे जेर आ जाती है तो रॉ को बारीक पढ़ना है। तो आइए सबक शुरू करते हैं। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिल मुरसलीन अम्मा बाद फअऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। ता 2 जबर तन, ता 2 जेर तिन, ता 2 पेश तुन। इसमें एक चीज और भी आपको समझा दूं कि अब जिस तरह के मैंने पढ़ा है ता 2 जेर तिन, तो इसको 3 पढ़ना है, ता 2 जेर 3 नहीं पढ़ना। 3 पढ़ेंगे तो वो गलत हो जाएगा। अब जैसे कि आगे पेश है, 2 पेश आ रही हैं, ता 2 पेश तुन, ता 2 पेश तुन पढ़ेंगे। तुन वाला लफ्ज जो है ये गलत है, ता 2 पेश तुन पढ़ना है। और जब 3 हरफ हम इस तरह 2 जबर, 2 जेर और 2 पेश के साथ पढ़ लेंगे तो फिर बाद में उसको साथ हमने तीनों को ही एक एक हरफ करके रवा भी पढ़ना है। तो रवा कैसे पढ़ेंगे? तन, तिन, तुन। तो अगर इसको हम इस तरह पढ़ेंगे तन, तिन, तुन, तो ये गलत है। जिस तरह मैंने पहले आपको पढ़ के बताया कि इसको इस तरह पढ़ना है, तन, तिन, तुन। और इसको झटका भी नहीं देना। अगर झटका देंगे तो फिर भी ये गलत हो जाएगा। तो 2 जबर तन, तो 2 जेर तिन, तो 2 पेश तुन, तन, तिन, तुन। अब कुछ बातें तो मैंने आपकी खिदमत में पेश कर दी कि सबक को कैसे शुरू करना है या इसको पढ़ना कैसे है। तो बेहतर इसका हल ये है कि पहले भी मैंने गुजारिश की थी कि हर सबक के ऊपर कहीं 2-3 लाइनें हैं, कहीं 5 लाइनें हैं, कहीं 10 भी आ जाएंगी। उर्दू के अंदर लिखा गया है, बाकायदा इसको समझाया गया कि हमने किस तरह जोड़ करने हैं इसके और किस तरह हमने इसको पढ़ना है। तो अगर उस उर्दू का आप मुतालिया करेंगे
تو انشاءاللہ پڑھنے میں اور سمجھنے میں آپ کو آسانی ہوگی. اور اگر اس کے علاوہ نہیں بھی سمجھ لگتی تو پہلے بھی میں کئی بار گزارش کر چکا ہوں کہ میں کوشش کر رہا ہوں کہ ہر سبق کے اندر جو بھی میں آپ کی خدمت میں پیش کرتا ہوں اس میں اپنا نمبر وغیرہ دے رہا ہوں. تو کسی قسم کا پڑھنے میں کوئی مسئلہ یا پریشانی آ رہی ہو تو آپ مجھ سے رابطہ کر سکتے ہیں. انشاءاللہ میں آپ کو جتنا اور آسانی کے ساتھ سمجھا سکا تو انشاءاللہ میں سمجھاؤں گا. زا دو زبر زن، زا دو زیر زن، زا دو پیش زن، زن زن زن. اب جس طرح کہ ہم نے پہلا حرف جو زا کا پڑھا ہے، زا دو زبر زن، اب زا کے آگے الف بھی لکھا ہوا ہے تو اس الف کو ہم نے نہیں پڑھنا. اسی طرح جو بھی 3 حرف ہم شروع کریں گے، ہر 3 حرف میں سے جو پہلا حرف ہے اس میں تقریباً ہر حرف کے شروع میں الف آ رہا ہے، تو اس الف کو ہم نے نہ تو جب اس کے ہم نے ہجے کرنے نہ اس وقت پڑھنا ہے اور نہ ہی رواں کرتے وقت بھی اس کو نہیں ہم نے پڑھنا. رال دو زبر زن، رال دو زیر دن، رال دو پیش زن، رن زن زن. اور اب یہ جو ہم نے زا اور رال 2 حروف پڑھے ہیں تو ان میں پڑھتے وقت جس طرح کہ پہلے میں نے آپ کو یہ بتایا تھا کہ زا اور رال میں فرق ہوتا ہے کہ جب زا کو پڑھیں گے تھوڑا سختی کے ساتھ پڑھیں گے، سیٹی کی آواز تھوڑی سی نکلے گی، اور جب رال کو پڑھیں گے تو بالکل نرمی کے ساتھ پڑھنا ہے. تو اس چیز کا بھی ہم نے خاص خیال رکھنا ہے کہ دونوں حروف جو پڑھنے ہیں تو ان میں واضح پتہ چلے کہ آپ زا پڑھ رہے ہیں یا آپ رال پڑھ رہے ہیں. اب جو آگے والی لائن ہے اس کے اندر زو آ رہی ہے. اب زو بھی حروف مستعلیہ کا حرف ہے اور اس سے آگے دود آ رہا ہے. تو جس طرح ہم نے سبق نمبر 1 کے اندر صاد اور دود پڑھا تھا تو یہ آگے خاص خیال رکھنا ہے. کئی جگہ پر یہ بھی پڑھا جاتا ہے زود، مگر وہ ٹھیک نہیں ہے، آپ نے دود پڑھنا ہے. تو ابھی انشاءاللہ میں یہ لائن بھی پڑھ کے آپ کو آپ کی خدمت میں پیش کرتا ہوں. زو دو زبر زون، زو دو زیر زن، زو دو پیش زن، زن زن زن. ضاد دو زبر دون، ضاد دو زیر زن، ضاد دو پیش دن، دن دن دن. سا دو زبر سن، سا دو زیر سن، سا دو پیش سن، سن سن سن. سین دو زبر سن، سین دو زیر سن، سین دو پیش سن، سن سن سن. اب یہ والی جو لائن میں نے پڑھی ہے اس کے اندر پہلے سا آ رہا ہے تو سا اور سین میں جب پڑھیں گے تو اس میں بھی ہم نے واضح فرق رکھنا ہے، پتہ چلے کہ آپ سا پڑھ رہے ہیں یا سین پڑھ رہے ہیں، اس میں بھی فرق ہونا چاہیے. صاد دو زبر صن، صاد دو زیر صن، صاد دو پیش سن، صن صن سن. کاف دو زبر کن، کاف دو زیر کن، کاف دو پیش کن، کن کن کن. تو یہاں تک آج کا ہمارا سبق یہ مکمل ہوا. اس کا بقیہ حصہ جو ہے انشاءاللہ کل آپ کی خدمت میں پیش کروں گا. حروف مستعلیہ کے بارے میں بار بار آپ کی بارگاہ میں گزارش کر رہا ہوں کہ اس کو پر پڑھنا ہے، پر یعنی موٹی آواز سے پڑھنا ہے، اور اس کے اوپر زبر آئے چاہے نیچے زیر آ جائے یا پیش آ جائے اس کو ہر حال میں ہم نے پر پڑھنا ہے.
اور را کے حوالے سے بھی میں نے پہلے بھی بتایا، پھر گزارش کر دوں، را کے اوپر اگر زبر آ جائے تو اس کو پر پڑھنا ہے، پیش آ جائے تو پھر بھی اس کو ہم نے پر پڑھنا ہے۔ اور باقی جو ملتی جلتی آواز والے حروف ہیں جیسے تا ہے، توا ہے، اس میں فرق کرنا، زا اور زال میں فرق کرنا ہے، سا ہے اور سین ہے، یہ ملتی جلتی آواز والے حروف ہیں تو ان میں فرق کرنا ہے۔ اور اسی طرح دال ہے اور ضاد ہے، جب اس کے اوپر ہم زبر اور زیر اور پیش کو پڑھ لیں گے تو بعد میں تقریباً ان کی آواز ایک جیسی ہوتی ہے، مگر ان کو پڑھتے ہوئے بھی ہم نے واضح فرق کرنا ہے، پتہ چلے کہ ہم دال پڑھ رہے ہیں یا ضاد پڑھ رہے ہیں۔ تو ایسے ہی قوف کے بارے میں بھی ہے، قوف اور کاف میں واضح فرق کرنا ہے۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ ہم نے یہ جو سبق پڑھا ہے اللہ تعالیٰ اس کو سمجھنے کی اور توجہ کے ساتھ پڑھنے کی توفیق عطا فرمائے، اور اللہ تعالیٰ سے یہ بھی دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمارے جو بھائی قرض دار ہیں ان کو قرض سے نجات عطا فرمائے، اور اس قرآن پاک کے صدقے جو ہم نے قرآن پاک کا سلسلہ شروع کیا ہے، اس دنیا فانی کے اندر جو بھی ہمارے بہن بھائی مسلمان جو بھی بیمار حال ہیں اللہ تعالیٰ ان سب کو شفا عطا فرمائے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔